जो हम कलाम खुदा से सीखेंगे, आज का जो मौजू है वो है द इनहेरिटेंस एंड द सेक्रेड नेम, कि आप किस तरह उस वादे की ज़मीन के वारिस ठहरते हैं और वादे की ज़मीन के वारिस ठहरने का पाक नाम के साथ क्या ताल्लुक है। हमने कलाम खुदा जब सीखा तो उसमें हमने सीखा कि वो लोग जो कि उसका नाम जानते, उसके नाम को लेते थे, उसके नाम की प्रस्तिश करते थे, वो जो है कलाम खुदा ये बताता है कि वो उस वादे की ज़मीन के वारिस ठहराए गए हैं। और हर वो शख्स जो उसके नाम को जानता है, जो उसके नाम की प्रस्तिश करता है और उसके नाम को अपनी ज़िंदगी के अंदर दाखिल करता है, उसे अपना महबूब ठहराता है, वही जो है वो निजात हासिल कर सकेगा। और ये वो मार्फत की कुंजी है जो कि फ़िकी और फरीसियों ने, जो कलाम खुदा के उस्ताद थे, जो शरअ के उस्ताद थे, उन्होंने लोगों से छुपाई। और यही आज भी जो है इस नाम को, इस पाक नाम को सब्स्टिट्यूट नेम्स के साथ रिप्लेस किया गया। हम जो है वो दो क्वेश्चंस इसके अंदर जो है वो देखते हैं। पहला क्वेश्चन ये है कि क्यों यहोवा खुदा इंसान को ये बताता है, ये जताता है, ये तंबीह करता है कि मेरे नाम को जानना, उसकी प्रस्तिश करना, तमजीद करना बहुत ज़रूरी है, इससे पहले कि आपकी नजात हो सके। और दूसरा क्वेश्चन ये है इसके अंदर जो हम देखेंगे कि हमारी जब नजात होती है तो निजात का मतलब है कि हम हमारे गुनाहों से बचाए गए हैं, हम हमारे गुनाहों से छुड़ाए गए हैं। तो उस निजात के वसीले से जो है ये कैसे मुमकिन है कि वो नाम जो है वो हमें हमेशा की ज़िंदगी की तरफ ले जाएगा, कि इस नाम को लेने से हम हमेशा की ज़िंदगी जो उनसे वो हासिल करेंगे। और हमेशा की ज़िंदगी जब आप हासिल करेंगे तो आप उस सरजमीन के वारिस ठहरेंगे। हम इसको सीखने के लिए इस मौजू को कि आप किस तरीके से उस वादे की ज़मीन के वारिस ठहरते हैं और उस वादे की ज़मीन का जो है इस नाम के साथ क्या ताल्लुक है, इसको सीखने के लिए हम जो है वो हम पैदाइश की किताब में चलेंगे। पैदाइश के अलावा बहुत सारे जो है जो नबी हैं उन्होंने अपनी अपनी किताबों में इसका जिक्र किया है। हम चंद हवाला जात को देखेंगे। हम देखेंगे कि वो क्या वादा है। जब हम बार बार कहते हैं वादे की ज़मीन, द प्रोमिस्ड लैंड, तो प्रोमिस्ड लैंड है क्या? यह आप सबको इल्म है कि प्रोमिस जो है उस वादे के, उस ज़मीन को जो है जिसका वादा रब्बुल फ़ाज यहोवा खुदा करता है, वो सबसे पहले वादा जो है अब्राहम से करता है। और हम इसको देखेंगे कि वो वादा जो सा है बाद में उसको आगे चलकर जो है रीअफर्म किया जाता है, एस्टेब्लिश किया जाता है। हम इसको सीखने के लिए हम देखते हैं कि ये जो एग्रीमेंट है बिटवीन यहोवा एंड हिज पीपल, वो एग्रीमेंट हमें क्या सिखाता है। हम पैदाइश की किताब 12वें बाब में आते हैं और उसकी पहली 3 आयात का मुताला करते हैं। बहुत सारे हवाले हैं, चंद एक हवाले हम जो से इसमें से देखेंगे। पैदाइश की किताब 12वां बाब और उसकी पहली 3 आयात। और यहोवा ने अब्राहम से कहा कि तू अपने वतन और अपने नातेदारों के बीच से और अपने बाप के घर से निकलकर उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा और तेरा नाम सरफराज करूंगा
سو تو باعث برکت ہو، جو تجھے مبارک کہیں ان کو میں برکت دوں گا، اور جو تجھ پر لعنت کرے اس پر میں لعنت کروں گا، اور زمین کے سب قبیلے تیرے وسیلے سے برکت پائیں گے۔ اب یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہوہ خدا ابراہم سے وعدہ کر رہا ہے، وہ وعدہ کر رہا ہے کہ اس ملک سے جو تیرے بااجداد کا ملک ہے اس سے نکل، اور اس ملک میں جو میں تجھے دکھاؤں گا۔ اب اگر آپ سے یہ کہا جائے، یہوہ خدا آپ سے یہ کہے کہ اس جگہ کو چھوڑیں اور میں آپ کو بتاتا ہوں آپ نے کہاں جا کے رہنا ہے، تو آپ ایک دم پریشان ہو جائیں گے، آپ کے اندر 100 طرح کے وسوسے آ جائیں گے کہ یہاں پہ تو میں جس حال میں بھی ہوں، میں نے اپنی ایک عمر کا حصہ گزارا ہے، میں نے یہاں پہ میری جاب ہے، یہاں پہ میری رہائش ہے، یہاں پہ میرے بچوں کا مستقبل مجھے نظر آ رہا ہے، اور یہوہ خدا مجھے کہہ رہا ہے کہ یہاں سے نکل اور اس ملک میں چل جس کو میں تجھے دکھاؤں گا۔ نہ اس ملک کا نام ابھی مجھے معلوم ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ یہاں سے نکلو میں تجھے بڑی قوم بناؤں گا۔ تو میرے تو یہاں پہ 2-4 بچے ہیں، تو میں کیسے جو ہے یہ ساری چیزیں چھوڑ کر اور چل جوں؟ اور کلام خدا کہتا ہے کہ ابراہم نے یہوہ خدا کی بات کو مانا، اس سے جو وعدہ کیا گیا، یہ ایگریمنٹ ہو رہا ہے یہوہ خدا کا ابراہم کے ساتھ، یہ کووننٹ آف پرومس ہے اس ملک کا جو ابھی تک ابراہم کو معلوم نہیں ہے۔ ہم اسی طرح ایک اور حوالے میں آتے ہیں اور ہم چلتے ہیں اسی باب کی، پہلے ہم 7ویں آیت کو دیکھتے ہیں، 12ویں باب کی 7ویں آیت۔ وہاں پہ لکھا ہے، تب یہوہ نے ابراہم کو دکھائی دے کر کہا۔ ابراہم اٹھتا ہے اور وہ اپنے بااجداد کے ملک کو چھوڑتا ہے اور روانہ ہوتا ہے، اور 7ویں آیت 12ویں باب کی بتا رہی ہے، تب یہوہ نے ابراہم کو دکھائی دے کر کہا کہ یہی ملک میں تیری نسل کو دوں گا، اور اس نے وہاں یہوہ کے لیے جو اسے دکھائی دیا ایک قربان گاہ بنائی۔ ہم آگے چل کے دیکھیں گے یہ کون سا ملک ہے۔ اسی طرح ہم 13ویں باب میں آتے ہیں اور اس کی 14 سے 17 آیت کا مطالعہ کرتے ہیں۔ پیدائش کی کتاب 13واں باب، اس کی 14 سے 17ویں آیت ہم کلام خدا میں سے پڑھتے ہیں۔ اور لوط کے جدا ہو جانے کے بعد یہوہ نے ابراہم سے کہا کہ اپنی آنکھ اٹھا اور جس جگہ تو ہے وہاں سے شمال اور جنوب اور مشرق اور مغرب کی طرف نظر دوڑا، کیونکہ یہ تمام ملک جو تو دیکھ رہا ہے میں تجھ کو اور تیری نسل کو ہمیشہ کے لیے دوں گا۔ اب یہ صرف اس وقت کے لیے نہیں یہ ملک دیا گیا، وہ وعدہ جو کووننٹ آف دا پرومس ہے، یہ وعدہ جو ان سے ہے وہ ایٹرنل ہے، یہ وعدہ جو ان سے ٹائم کنسٹرینٹ نہیں ہے، ٹائم لمیٹڈ نہیں ہے۔ کلام خدا میں بتا رہا ہے ہم جس زمین کی وعدے کی زمین کی انتظار کر رہے ہیں وہ وعدہ ابراہم سے یا خدا خود کر رہے ہیں۔ ہم جو سیکھنا چاہ رہے ہیں کہ ہم کس طریقے سے وہ وعدہ جو ابراہم سے یا خدا کرتا ہے کہ میں یہ سرزمین جو تو مغرب مشرق شمال اور جنوب میں دیکھ رہا ہے، یہ سارے کا سارا ملک تجھے اور تیری نسل کو، صرف نسل کو نہیں، یا صرف تجھے نہیں بلکہ تجھے اور تیری نسل کو ہمیشہ کے لیے دوں گا۔ اب 15ویں آیت ہم دوبارہ پڑھتے ہیں، پیدائش 13ویں باب کی
کیونکہ یہ تمام ملک جو تو دیکھ رہا ہے میں تجھ کو اور تیری نسل کو ہمیشہ کے لیے دوں گا، اور میں تیری نسل کو خاک کے زروں کی مانند بناؤں گا، ایسا کہ اگر کوئی شخص خاک کے زروں کو گن سکے تو تیری نسل بھی گن لی جائے گی۔ اٹھ اور اس ملک کے طول و عرض میں سیر کر، کیونکہ میں اسے تجھے دوں گا۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ وہ وعدے کی زمین ہے جو کہ ابا یہوہ خدا ابراہیم سے کرتا ہے، اور یہ وعدہ جو ہے ہمیشہ کے لیے ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میں تجھے اور تیری نسل کو ہمیشہ کے لیے یہ ملک دے دوں گا۔ بے شمار حوالے ہیں پیدائش کی کتاب میں، بے شمار حوالے زبور کی کتاب کے اندر ہے، حزقیل کی کتاب کے اندر ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جو یہوہ خدا ہے، ہم ایک اور حوالے میں چلتے ہیں، وہ وعدہ کرتا ہے، ہم چلیں 21ویں باب میں آتے ہیں پیدائش کی، اور اس کی 9 سے 13ویں آیت کا مطالعہ کرتے ہیں۔ پیدائش کی کتاب 21واں باب اور اس کی 9 آیت سے 13ویں آیت تک۔ اور سارا نے دیکھا کہ ہاجرہ مصری کا بیٹا جو اس کے ابراہیم سے ہوا تھا ٹھٹھے مارتا ہے، تب اس نے ابراہیم سے کہا کہ اس لونڈی کو اور اس کے بیٹے کو نکال دے، کیونکہ اس لونڈی کا بیٹے میرے بیٹے اسحاق کے ساتھ وارث نہ ہوگا۔ اب یہ جو وراثت ہے یہ ابراہیم اور اس کی نسل کو ہے۔ اب ابراہیم سے آپ کو علم ہے کہ ایک لونڈی کا بیٹا ہوتا ہے جو اسماعیل کہلاتا ہے، اور اس کا بیٹا اسماعیل جو ہے وہ ٹھٹھے اڑاتا ہے اسحاق کا، اور سارا جو ہے وہ کہتی ہے کہ ہاجرہ اور اس کے بیٹے کو نکال دے، کیونکہ یہ جو ہے یہ وراثت میں حصے دار نہیں ٹھہرائے جائیں گے۔ پر ابراہیم کو اس کے بیٹے کے باعث یہ بات نہایت بری معلوم ہوئی، اور خدا نے ابراہیم سے کہا تجھے اس لڑکے اور اپنی لونڈی کے باعث برا نہ لگے، جو کچھ سارا تجھ سے کہتی ہے تو اس کی بات مان، کیونکہ اسحاق سے تیری نسل کا نام چلے گا۔ خدا اسے بتاتا ہے کہ اسحاق ہی سے جو ہے تیری نسل کہلائی جائے گی، اور یہ جو وعدہ میں نے کیا کہ تجھے اور تیری نسل کو، تو تیری نسل اسماعیل سے نہیں اسحاق سے ہوگی، اور یہ وعدے کی زمین یہ جو وعدہ میں نے تجھ سے کیا ہے یہ تجھ سے اور اسحاق سے آگے بڑھتا چلا جائے گا۔ ہم حزقیل کی کتاب میں آتے ہیں اور اس کے 37ویں باب میں چلتے ہیں۔ حزقیل کی کتاب 37واں باب اور اس کی ہم جو آیات کی تلاوت کریں گے وہ 24 سے لے کے 28 ہے۔ حزقیل 37 24 سے 28۔ اور میرا بندہ داؤد ان کا بادشاہ ہوگا، اور ان سب کا ایک ہی چرواہا ہوگا، اور وہ میرے احکام پر چلیں گے اور میرے آئین کو مان کر ان پر عمل کریں گے، اور وہ اس ملک میں جو میں نے اپنے بندہ یعقوب کو دیا، جس میں تمہارے باپ دادا بستے تھے، بسیں گے، اور وہ اور ان کی اولاد اور ان کی اولاد کی اولاد
हमेशा तक उसमें सुकूनत करेंगे और मेरा बंदा दाऊद हमेशा के लिए उनका फरमानरवा होगा। हम कलाम खुदा से देख रहे हैं कि अब अब्राहम से इसहाक, इसहाक से यकूब और अब दाऊद तक ये बात आ पहुंची है। हम देख रहे हैं कि कलाम खुदा ये बता रहा है कि यहोवा खुदा जो वादा अब्राहम से करता है कि मैं तुझे और तेरी नस्ल को ये मुल्क दूंगा और उसमें हमेशा तक सुकूनत करेंगे, वो फिर से जो है दाऊद नबी को भी उस वादे का अयादा कर रहे हैं, उस वादे को रीअफर्म कर रहे हैं। 26वीं आयत बताती है, और मैं उनके साथ सलामती का अहद बांधूंगा जो उनके साथ अबदी अहद होगा, और मैं उनको बसाऊंगा और फरावानी बख्शूंगा और उनके दरमियान अपने मकदस को हमेशा के लिए कायम करूंगा। और वो बता रहा है कि मैं उनके साथ सुकूनत करूंगा, और ये वक्ती नहीं होगा, ये दाऊद से तेरे लिए नहीं होगा, बल्कि ये अबदी अहद है जो अब तक कायम रहेगा। मेरा खैमा भी उनके साथ होगा, मैं उनका खुदा हूंगा और वो मेरे लोग होंगे, और जब मेरा मकदस हमेशा के लिए उनके दरमियान रहेगा तो कौमें जानेंगी कि मैं यहोवा इस्राएल को मुकद्दस करता हूं। कलाम खुदा से हम सीखते हैं कि यहोवा खुदा जो है वो अहद बांधता है अब्राहम से और वादे की जमीन का वारिस ठहराता है उससे और उसकी नस्ल को अब तक। वो अपना नाम उस वादे के साथ अटैच करता है। जब भी कोई एग्रीमेंट होता है तो एग्रीमेंट टू पार्टीज के दरमियान होता है। एग्रीमेंट इज नेवर बिटवीन वन पर्सन, इट इज ऑलवेज बिटवीन एटलीस्ट टू। एक यहोवा खुदा है एग्रीमेंट करने वाला, और वह एग्रीमेंट कर रहा है अब्राहम और उसकी नस्ल के साथ, और यह एग्रीमेंट हमेशा के लिए है। अब ये एग्रीमेंट जो वो कर रहा है, कलाम खुदा हमें बताता है कि यहोवा खुदा अटल है, वो अपनी बात से फिर नहीं सकता। वो अपना नाम उस एग्रीमेंट के साथ जुड़ चुका है, उसका उस एग्रीमेंट को पूरा होना जरूर है। इसका मतलब यह है कि वो वादे की जमीन जिसका वादा किया गया है वो वजूद में लाई जाएगी, और उसमें यहोवा खुदा अपने बंदों के साथ हमेशा के लिए सुकूनत करेगा। ये वो रीजंस हैं जिसकी बिना पर हम उस वादे की जमीन के मुतलाची हैं। अगर यह अहद अब्दी ना होता, अगर यह अहद वक्ती होता, एक वक्त के लिए होता, तो मेरा और आपका उस वादे की जमीन में कोई हिस्सा नहीं होता। हम उसके मुतलाशी ना ठहरते। हम उसके मुतलाशी सिर्फ इसलिए हैं, हम उसकी तलाश सिर्फ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये अहद अब्दी अहद बांधा गया, और इस अहद को बांधने वाला ये हवा खुदा है। उसका नाम इस अहद के साथ अटैच हो गया है। अब उसे इस अहद को पूरा करना ही करना है। हम ज़बूर की किताब 115 में आते हैं और उसकी पहली आयत को देखते हैं। ज़बूर की किताब 115 और उसकी पहली आयत कलाम खुदा हमें यूं सिखाती है
ज़बूर 115 पहली आयत, हमको नहीं, यहोवा हमको नहीं, बल्कि तू अपने ही नाम को अपनी शफकत और सच्चाई की खातिर जलाल बख्श। हमारे वसीले से नहीं, हम तो गुनहगार हैं, हम तो खताकार हैं। हमारे साथ जो तूने अहद बांधा, हम उस अहद पर कायम नहीं रहे। हमने तेरे आइन, तेरे फरमान को तोड़ा अपनी नासमझी के बायस, अपने कलाम सुनाने वाले की नासमझी के बायस हम तेरे अहद से फिरे, पर हमें नहीं, अपने नाम को जो तूने उस अहद के साथ बांधा है उसको जलाल बख्श। हमको नहीं आए यहोवा, हमको नहीं, बल्कि तू अपने ही नाम को अपनी शफकत और सच्चाई की खातिर जलाल बख्श। हिजकिय्याह नबी की किताब 20वां बाब 44वीं आयत यूं बयान करती है, हिजकिय्याह नबी की किताब 20वां बाब और उसकी 44वीं आयत कलाम खुदा हमें यूं सिखाता है, यहोवा खुदा फरमाता है, बनी इस्राएल, जब मैं तुम्हारी बुरी रविश और बदमाली के मुताबिक नहीं बल्कि अपने नाम की खातिर तुमसे सलूक करूंगा, तो तुम जानोगे कि मैं यहोवा हूं। ये एग्रीमेंट कब का टूट चुका है? ये एग्रीमेंट जो बांधा गया यहोवा खुदा ने अब्राहम और उसकी नस्ल से, उसकी नस्ल जो है वो गुनाह पर गुनाह करती है, उसके आयन और उसके हुक्मों से रूगर्दानी करती है, अपने आप को उन हुक्मों से बचाती है कि उसके हुक्म जो है उनकी जिंदगियों में टकरा ना जाएं। जिस तरह से वो अपनी जिंदगी बसर करना चाहते हैं, वो हुक्मों के ताबे ना रहें। तो जब आप एग्रीमेंट की कंडीशंस को एक पार्टी भी ब्रेक करती है तो एग्रीमेंट नल एंड वॉइड हो जाता है, वो खत्म हो जाता है। लेकिन यहोवा खुदा कहता है, वो कहता है एग्रीमेंट पे मेरा नाम लगा हुआ है, मैंने कसम खाई हुई है इस अहद की, तुम चाहे जितनी मर्जी गुनाहगार ठहरो, मैं अपने नाम की खातिर इस एग्रीमेंट का पास करूंगा। क्योंकि अगर मैंने अपने नाम की खातिर इस एग्रीमेंट को कंप्लीट ना किया तो दुनिया की कौमें इस पाक नाम का मजाक उड़ाएंगी। अक्सर लोग ये सवाल करते हैं कि खुदा का जिस्म अख्तियार करना जरूरी क्यों था? खुदा का जिस्म अख्तियार करना जरूरी इसलिए था क्योंकि ये एग्रीमेंट बचाना जरूरी था। एक भी इंसान जो पैदा हुआ है आदम से लेकर आज तक और रहती दुनिया तक, जब तक अदालत का वक्त नहीं आएगा, एक भी शख्स ऐसा नहीं जो इसने कंप्लीटली उसके हुक्मों को माना हो, उसके अपनी जिंदगी में लेकर आया हो। जब आप हुक्म तोड़ते हैं तो आप गुनाह करते हैं, और जब आप गुनाह करते हैं तो आप, कलाम खुदा बताता है कि गुनाह की मजदूरी मौत है, गुनाह की लानत मौत है। आप हमेशा की जिंदगी हासिल नहीं कर सकते। एग्रीमेंट है कि ये जमीन भी दूंगा और हमेशा की जिंदगी भी दूंगा। आप हमेशा की जिंदगी हासिल नहीं कर सकते तो आप उस जमीन पे कैसे रहेंगे? एग्रीमेंट तो उसने बांधा है कि ये जमीन तेरे लिए मैं तुझे और तेरी नस्ल को दूंगा।
اور تو ہمیشہ اس میں رہے گا. means not only the promised land but the eternal life. زمین، وعدے کی زمین اور ہمیشہ کی زندگی. ہمیشہ کی زندگی کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کے حکموں کے تابع رہیں، اور ایک بھی انسان ایسا نہیں جو کہ اس کے حکموں کے تابع رہ سکا ہو. اب یہوہ خدا حزقیل 20 باب اور اس کی 44ویں آیت میں یوں فرما رہا ہے، یہوہ خدا فرماتا ہے، بنی اسرائیل، جب میں تمہاری بری روش اور بدعمالی کے مطابق نہیں بلکہ اپنے نام کی خاطر، میں نے اپنا نام دیا ہے اس ایگریمنٹ کو، تم سے سلوک کروں گا تو تم جانو گے کہ میں یہوہ. اسی طرح ہم حزقیل ہی کی کتاب 22ویں باب میں آتے ہیں، 36ویں باب میں آتے ہیں. حزقیل کی کتاب 36واں باب اور اس کی ہم جو آیت پڑھیں گے وہ 22ویں اور 23ویں آیت. کلام خدا ہمیں یوں سکھاتا ہے، اس لیے تو بنی اسرائیل سے کہہ دے کہ یہوہ خدا یوں فرماتا ہے کہ اے بنی اسرائیل، تمہاری خاطر نہیں بلکہ اپنے مقدس نام کی خاطر جس کو تم نے ان قوموں کے درمیان جہاں تم گئے تھے ناپاک کیا، یہ کرتا ہوں. میں اپنے بزرگ نام کی جو قوموں کے درمیان ناپاک کیا گیا، جس کو تم نے ان کے درمیان ناپاک کیا تھا، تقدیس کروں گا. اور جب ان کی آنکھوں کے سامنے تم سے میری تقدیس ہوگی، تب وہ قومیں جانیں گی کہ میں یہوہ ہوں. یہوہ خدا فرماتا ہے، کہتا میں اپنے نام کی خاطر تم سے پھر سے پرستش کراؤں گا. تم پھر سے جو ہے میرے ہی پرستش کرو گے، تاکہ وہ قومیں جانیں کہ میں یہوہ ہوں. ہم نے یہوہ خدا کو ایک ڈائلیما میں ڈالا ہے، ایک پرابلم میں ڈالا ہے. اس نے اپنا نام جوڑ دیا، وہ چاہتا، ہم نے گناہ کیا، ایگریمنٹ بریک ہو گیا. وہ چاہتا کہ وہ کہتا کہ میں نے تمہیں یہ دیا تھا، یہ وعدے کی زمین تمہیں بخشی، ہمیشہ کی زندگی کا تم سے وعدہ کیا، لیکن تم نے گناہ کیا، اور اس وجہ سے یہ ایگریمنٹ نل اینڈ وائڈ ہے، یہ ختم ہے، تم اس ایگریمنٹ کے قابل نہیں ٹھہرے. لیکن وہ کہتا ہے کہ نہیں، میں اپنے نام کی خاطر تم سے اپنے نام کی تقدیس کراؤں گا، کیونکہ تم میرے لوگ ہو. ایک زمینی باپ کی جب نافرمانی کرتا ہے بچے، جب اس کے کہے ہوئے کو ٹالتے ہیں، جب اس کے حکموں کے تابع نہیں رہتے، تو زمینی باپ بھی دکھتا ہے، اسے دکھ پہنچتا ہے، لیکن وہ اپنے بچوں کو اپنے سے جدا نہیں کر سکتا. تو اگر زمینی باپ جو ہے بچوں کی نافرمانی کے باوجود بچے کو اپنے سے جدا نہیں کر سکتا، تو آسمانی باپ کس طریقے سے اپنے لوگوں سے اپنے آپ کو جدا کر سکتا ہے؟ وہ بتاتا ہے کہ میں ابراہم کو کہ یہ سارا جو ملک تو دیکھ رہا ہے، شمال، جنوب، مشرق، مغرب، یہ سارا تجھے اور تیری نسل کو ہمیشہ کے لیے دوں گا،
اور इसकी डायमेंशन जो सी हैं कलाम खुदा के अंदर मौजूद हैं। कनान का मुल्क है और ये जो उनसे रिवर ऑफ मिज़राइम जो मिस्र में है वहां से रिवर प्रात तक जो उनसे इसकी हदें मुकर्रर करता है। वो हम देखते हैं कि ये जो जमीन है इसकी जो वारिस ठहराए गए हैं ये वारिस इटर्नल है। ये विरासत जो सी है दायमी है क्योंकि ये अहद अब्दी है। वो कहता है ये अब्दी अहद में बांध रहा हूं। यहोवा खुदा को इल्म है कि इंसान गुनाह करेगा। यहोवा खुदा को इल्म है कि मेरे हुक्मों के ताबे नहीं रहेंगे, लेकिन उसे इल्म है कि ये मेरे बच्चे हैं, मैं जब इनको तंबीह करूंगा ये वापस मेरे पास आएंगे और मैं इनके गुनाह बख्शूंगा। हम देखते हैं कि ये जो वादा है हम क्यों इसके अभी तक इंतजार में हैं, क्यों उस जमीन के इंतजार में हैं? क्योंकि कलाम खुदा ये बताता है कि अभी तक इस वादे की तकमील नहीं हुई। एक भी शख्स ऐसा नहीं जो कि उस सरजमीन में दाखिल हो सका हो हमेशा के लिए। उस सरजमीन में हमेशा के लिए दाखिल हो सका हो। आए और चले गए। एक भी शख्स अभी तक उस वादे की तकमील को हासिल नहीं कर पाया। अगर आप गलीतियों 3 बाब में आए और उसकी 15वीं और 16वीं आयत का मुतालिया करें, गलीतियों का खत 3रा बाब और उसकी 15वीं और 16वीं आयत, तो कलाम खुदा हमें यूं बताता है, आए भाइयों मैं इंसान के तौर पर कहता हूं, अगरचे आदमी ही का अहद हो, जब उसकी तस्दीक होगी तो कोई उसको बातिल नहीं करता और ना उस पर कुछ बढ़ाता है। बस अब्राहम और उसकी नस्ल से वादे किए गए। वो ये नहीं कहता कि नस्लों से, जैसा बहुतों के वास्ते कहा जाता है, बल्कि जैसा एक के वास्ते कि तेरी नस्ल को। और वो नस्ल किससे है? वो मसाया से है। तीन बाब उसकी 15 से 16वीं आयत। जब वो कहते हैं तेरी नस्ल, तो वो नस्ल जौन सी है, क्योंकि मसीह जो मसाया है वो किस नस्ल से है? दाऊद की लड़ी से चलता है। अब हम देखते हैं कि इसी तरह एक ज़बूर के 105 में आते हैं, एक और हवाले के अंदर, ज़बूर की किताब 105 और उसकी हम आयत जो देखेंगे, ज़बूर 105 और उसकी 6 से 11वीं आयत को देखते हैं। आए उसके बंदे अब्राहम की नस्ल, आए बनी यकूब उसके बरगुजीदो, वही यहोवा हमारा खुदा है, उसके अहकाम तमाम जमीन पर हैं, उसने अपने अहद को हमेशा याद रखा है, यानी उस कलाम को जो उसने 1000 पुश्तों के लिए फरमाया। उसी अहद को उसने अब्राहम से बांधा और उस कसम को जो उसने इसहाक से खाई, और उसी को उसने यकूब के लिए आइन यानी इस्राएल के लिए अब्दी अहद ठहराया और कहा कि मैं कनान का मुल्क तुझे दूंगा कि तुम्हारा मरूसी हिस्सा हो। हम देख रहे हैं
کہ وہ جو نسل ہے وہ مسیح سے آگے چلے گی. اور ہم نے جب لاسٹ ٹائم اس کو دیکھا تھا کہ کس طریقے سے جب ہم نے اسرائیل کے معنی سیکھے تھے کہ کس طریقے سے جو جسمانی طور پر ابراہم کی نسل سے تعلق نہیں رکھتے، جو غیر یہودی لوگ ہیں، وہ کس طریقے سے بنی اسرائیل میں شمار کیے جائیں گے. ہم کس طریقے سے جو ہے اس وعدے کی زمین کو حاصل کر سکیں گے. ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی تک ایک بھی شخص ایسا نہیں ہے. یہ وعدہ جو رب خداوند کر رہا ہے، جو یہوہ خدا کر رہا ہے، ابھی تک ایک شخص بھی ایسا نہیں جو اس وعدے کی زمین میں ہمیشہ کے لیے جس کو رکھا گیا ہو. عبرانیوں کے خط میں اگر آپ آئیں تو وہاں پہ اس کو تفصیل سے جو ہے بتایا گیا ہے. ہم جو دیکھیں گے عبرانیوں کا خط 11ویں باب، عبرانیوں کا خط 11واں باب اور ویسے تو یہ پوری آیت اگر آپ پڑھیں تو اسے ایکسپلین کیا گیا، لیکن ہم اس کی چند آیات کو دیکھیں گے. 13ویں آیت میں آتے ہیں، یہ سب ایمان کی حالت میں مرے. سب کو ایمان تھا کہ جو رب خداوند نے، جو یہوہ خدا نے وعدہ فرمایا ہے وہ وعدہ ابدی ہے اور یہ وعدہ پورا کرے گا. وہ کلام خدا یہ بتا رہا ہے عبرانیوں 11 باب 13ویں آیت میں، یہ سب ایمان کی حالت میں مرے اور وعدہ کی ہوئی چیزیں نہ پائیں. ہمیشہ کی زندگی، وعدے کی زمین، جو یہوہ باپ نے وعدہ کیا ہے کہ میں ہمیشہ کی زندگی اور وعدے کی زمین دوں گا، اس کو ابھی تک کوئی ایماندار حاصل نہیں کر پایا. یہ سب ایمان کی حالت میں مرے اور وعدہ کی ہوئی چیزیں نہ پائیں، مگر دور ہی سے انہیں دیکھ کر خوش ہوئے اور اقرار کیا کہ ہم زمین پر پردیسی اور مسافر ہیں. انہیں علم ہے کہ ابھی تو ہم پردیسی ہیں، ابھی تو ہم مسافر ہیں، اور مسافر جب سفر کر رہا ہوتا ہے تو اس کی منزل بدلتی ہے، مستقل نہیں ہوتی. اور اسی طرح ایک اور عبرانیوں 11 باب کی ہم 39 آیت میں آتے ہیں اور وہاں پہ لکھا ہے، اور اگرچہ ان سب کے حق میں ایمان کے سبب سے اچھی گواہی دی گئی تو بھی انہیں وعدہ کی ہوئی چیز نہ ملی. ان سب کو جو ہے وہ چن لیا گیا ہے کیونکہ یہ ایمان لے کے آئے، جس طرح ابراہم ایمان لے آیا، موسیٰ ایمان لایا. یہ سب جو ہے ایماندار ایمان لائے ہیں کہ جو یہوہ پاک نے فرمایا ہے، جو اس نے ابدی عہد باندھا ہے وہ پورا کرے گا، کیونکہ اس کا نام اس کے ساتھ جڑا ہے. اور وہ بارہا کہتا ہے کہ یہ میرا دائمی عہد ہے، یہ میرا ابدی عہد ہے، اور ہمیشہ تک تم اس میں سکونت کرو گے اور ہمیشہ کی زندگی حاصل کرو گے. لیکن کلام خدا عبرانیوں کے خط 11ویں باب میں ہمیں بتاتا ہے کہ ابھی تک وہ تمام ایماندار اس وعدے کی زمین کو حاصل نہیں کر پائے. اور یہ وہ امید ہے ہماری کہ ہم بھی اس دوڑ میں شامل ہیں. اس وعدے کی زمین کو حاصل کرنے کے لیے ہم بھی دوڑے چلے آ رہے ہیں.
اب کلام خدا نے جو آج ہم سیکھ رہے ہیں وہ سیکھ رہے ہیں کہ کس طرح یہوہ نام اور وعدے کی زمین کا آپس میں تعلق ہے. ہم نے ابھی تک جو سیکھا ہے وہ سیکھا ہے کہ یہوہ خدا ایک ایگریمنٹ ابراہم کے ساتھ باندھتا ہے، اور وہ ایگریمنٹ جو ان سے ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ میں ایک زمین ہے، ایک ملک ہے جسے ہم پرومسڈ لینڈ کہتے ہیں، وعدے کی زمین کہتے ہیں. وہ ایگریمنٹ یہ ہے یہوہ خدا اور ابراہم اور اس کی نسل کے درمیان کہ یہ وعدے کی زمین اسے دی جائے گی اور ہمیشہ کے لیے دی جائے گی، اور اس میں ابراہم اور اس کی نسل ہمیشہ تک سکونت کرے گی، اور یہوہ خدا کا مقدس ان کے درمیان رہے گا، وہ خود ان کے ساتھ سکونت کرے گا. ہم سیکھنا یہ چاہ رہے ہیں اس کے اندر کہ کیسے جو ہے یہ جو نام ہے اس زمین کے ساتھ کیسے ہمارے لیے ضروری ہے کہ اس نام کی ہم تمجید کریں تاکہ اس زمین کے وارث ہم ٹھہر سکیں. ہم کلام خدا کے اندر سے نیا نامہ پرانا نامہ دونوں کے اندر دیکھتے ہیں کہ کلام خدا بتاتا ہے کہ کچھ کنڈیشنز ہیں جن کی بنا پر آپ اس وعدے کے اندر شامل ہوں گے. محض ابراہم کی نسل ہونے سے آپ اس وعدے کی زمین کو حاصل نہیں کر پائیں گے. سرٹن کنڈیشنز ہیں. ہم زبور کی کتاب 37ویں باب میں اگر چلیں، زبور کی کتاب 37واں باب اور اگر ہم اس کی 9 سے 11ویں آیت کا پہلے مطالعہ کریں تو وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو اس کے حکموں کے تابع نہیں ہیں وہ اس زمین کے وارث نہیں ٹھہریں گے. جو اس کے آئین کو توڑتے ہیں، آپ یہ مت سمجھیے کہ آپ نے بپتسمہ لے لیا، نہ تو بپتسمے کے معنی آپ کو بتائے گئے، نہ آپ نے اسے سیکھا، نہ اسے سمجھا، اور بتایا یہ گیا ہے کیونکہ آپ نے بپتسمہ لے لیا ہے اب آپ نجات یافتہ ٹھہرے ہیں. کلام خدا آپ کو بتاتا ہے کہ وہ کنڈیشنز کیا ہیں جن کی بنا پر آپ اس پرومسڈ لینڈ کے، اس وعدے کی زمین کے وارث ٹھہرائے جائیں گے. زبور 37واں باب اس کی 9ویں آیت بتاتی ہے کیونکہ بدکردار کاٹ ڈالے جائیں گے، لیکن جن کو یہوہ کی آس ہے ملک کے وارث ہوں گے. ہر وہ شخص جو بدکردار ہے، جو بدی کی طرف مائل ہے، جو اس کے حکموں سے روگردانی کرتا ہے، جو کہ اس کے حکموں کو اپنے اوپر لاگو نہیں کرنا چاہتا، ہر وہ شخص کاٹ ڈالا جائے گا. مت سمجھیے کہ بپتسمہ لینے سے آپ اس وعدے کی زمین کے وارث ہیں. کلام خدا آپ کو یہ بتا رہا ہے کیونکہ بدکردار کاٹ ڈالے جائیں گے، لیکن جن کو یہوہ کی آس ہے ملک کے وارث ہوں گے. کیونکہ تھوڑی دیر میں شریر نابود ہو جائے گا تو اس کی جگہ کو غور سے دیکھے گا پر وہ
ना होगा, लेकिन हलीम मुल्क के वारिस होंगे और सलामती की फरावानी से शादमान रहेंगे। इसको आप ज़बूर 37 को पढ़ें तो ये इसमें तमाम शरीरों का है कि शरीर जो है किस तरीके से जुदा किए जाएंगे। हम इसी ज़बूर 37वें ज़बूर की 27वीं आयत से पढ़ते हैं और देखते हैं कि कलाम खुदा वारसों के लिए क्या ठहराता है। वो आपको कलाम खुदा बता रहा है। 27वीं आयत बताती है, बदी को छोड़ दे और नेकी कर और हमेशा तक आबाद रहे। हमें बदी को छोड़ना होगा, हमें अपने हट धर्मी को छोड़ना होगा, हमें अपनी बुरी आदतों को छोड़ना होगा, हमें अपनी पुरानी आदतों से किनारा करना होगा, तभी हम उस वादे की जमीन के वारिस ठहरेंगे। बदी को छोड़ दे और नेकी कर और हमेशा तक आबाद रहे, क्योंकि यहोवा इंसाफ को पसंद करता है और अपने मुकद्दसों को तर्क नहीं करता। वो हमेशा के लिए महफूज हैं, पर शरीरों की नस्ल काट डाली जाएगी। वादा क्या है? हमेशा की जिंदगी और वादे की जमीन। और ये बदकिरदार के लिए नहीं है, वो बदकिरदार जो कि बदी की तरफ माइल। आपके लिए जरूरी है कि यहोवा खुदा के हर हुक्म के आप ताबे हैं, तभी आप जो उनसे हैं हमेशा की जिंदगी हासिल करेंगे और इस वादे की जमीन के वारिस ठहरेंगे, सादिक जमीन के वारिस होंगे और उसमें हमेशा बसे रहेंगे। सादिक के मुंह से दनाई निकलती है और उसकी जुबान से इंसाफ की बातें। उसके खुदा की शरीयत उसके दिल में है, वो अपनी रविश में फिसलेगा नहीं। आपकी शरीयत, जो खुदा की शरीयत है, वो आपके दिल में होनी चाहिए, ना कि सिर्फ किताब के अंदर। कि आप सुबह उठे, किताब को खोला और किताब को खोल के आपने पढ़ लिया और आप ये समझते हैं कि जो कुछ आपने पढ़ लिया है आपने उसके हुक्मों को मनोवन जिस तरह उसके हुक्म है उन्हें कबूल कर लिया। जब तक उसके हुक्म आपके दिल के ऊपर नहीं होंगे तब तक आप उसके हुक्मों के ताबे नहीं ठहरेंगे। आपको उसके हुक्मों के ताबे ठहरने के लिए जरूरी है कि उसके हुक्म आपके दिल के ऊपर तहरीर हो। शरीर सादी की ताक में रहता है और उसे कत्ल करना चाहता है। यहोवा ने उसके हाथ में नहला छोड़ेगा और जब उसकी अदालत हो तो उसे मुजरिम ना ठहराएगा। यहोवा की आस रख उसी की राह पर चलता रहे और वो तुझे सरफराज करके जमीन का वारिस बनाएगा। जब शरीर काट डाले जाएंगे तो तू देखेगा। कलाम खुदा आपको बड़ी वजाहत से बताता है कि हर वो शख्स जो बदी की तरफ माइल है, जो बदकारी की तरफ माइल है, जो अपनी ख्वाहिशों के ताबे है, जो उसके हुक्मों को पामाल करता है, वो जमीन का वारिस नहीं ठहराया गया। आपका बपतिस्मा बेकार होता है, आपका ईमान लाना बेकार ठहरता है जब आप उसके हुक्मों को तोड़ते हैं। हम एक और हवाले में आते हैं और देखते हैं कि आपकी निजात जो उनसी है इस
وراثت کے ساتھ منسلک کی گئی ہے۔ آپ نجات یافتہ اس وقت ٹھہریں گے جب آپ اس کے وارث ٹھہرائے جائیں گے، کیونکہ آپ کی نجات، ہم کہتے ہیں جی ہماری وہ نجات کا سامان کر گیا ہے، ہمارے لیے اس نے خون بہایا ہے اور ہم نجات یافتہ ہو گئے ہیں۔ اگر آپ نجات یافتہ ہو گئے ہیں تو آپ اس وعدے کی زمین کے وارث ہیں، کیونکہ نجات کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو آپ کے گناہ سے رہائی مل گئی ہے۔ ہم یساع نبی کے صحیفے میں آتے ہیں اور 49ویں باب میں چلتے ہیں۔ یساع نبی کا صحیفہ 49واں باب Isaiah 49 اور اس کی ہم 8 سے 10ویں آیت کا مطالعہ کرتے ہیں۔ یہوہ یوں فرماتا ہے کہ میں نے قبولیت کے وقت تیری سنی اور نجات کے دن تیری مدد کی، اور میں تیری حفاظت کروں گا اور لوگوں کے لیے تجھے ایک عہد ٹھہراؤں گا تاکہ ملک کو بحال کرے اور ویران میراث وارثوں کو دے، تاکہ تو قیدیوں کو کہے کہ نکل چلو اور ان کو جو اندھیرے میں ہیں کہ اپنے آپ کو دکھلاؤ۔ وہ راستوں پر چریں گے اور سب ننگے ٹیلے ان کی چراگاہیں ہوں گے۔ وہ نہ بھوکے ہوں گے نہ پیاسے، اور نہ گرمی اور دھوپ ان کو ضرر پہنچائے گا، کیونکہ وہ جس کی رحمت ان پر ہے ان کا رہنما ہوگا اور پانی کے سوتوں کی طرف ان کی رہبری کرے گا۔ آپ کی نجات جو ان سی ہے اس وقت ممکن ہے جب آپ اس وعدے کی زمین کے وارث ٹھہرتے ہیں، اور جب آپ اس وعدے کی زمین کے وارث ٹھہرتے ہیں تو وہ زمین کا ذکر کر رہا ہے کہ آپ کو نہ تو بھوک ہے، نہ پیاس ہے، نہ آپ کو کسی قسم کی دکھ اور تکلیف میں آپ مبتلا ہوتے ہیں۔ اسی طرح ایک زبور 111 میں اگر آپ آئیں، زبور کی کتاب 111 اور زبور 111 اور اس کی 9ویں آیت کا ہم مطالعہ کریں تو کلام خدا ہمیں یوں سکھاتا ہے، اس نے اپنے لوگوں کے لیے فدیہ دیا، اس نے اپنا عہد ہمیشہ کے لیے ٹھہرایا ہے، اس کا نام قدوس اور مہیب ہے۔ زبور 111 9ویں آیت میں 3 چیزوں کا آپ کو ذکر ملتا ہے۔ زبور 111 9ویں آیت میں 3 چیزوں کا ذکر ملتا ہے: وعدے کا، کووننٹ، اس میں اس کے مہیب نام کا، اور اس کے اندر آپ کی نجات۔ آپ کی نجات اس کے نام کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اور اس کے نام وعدے کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ کلام خدا میں سے جو ہم سیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے آپ یہ جان سکتے ہیں کہ آپ کی نجات اس کے نام کے ساتھ پیوست ہے۔ آپ کی نجات اس وعدے کے ساتھ، اور وہ وعدہ اس کے نام کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ زبور 111 9ویں آیت ہم دوبارہ سے پڑھتے ہیں، اس نے اپنے لوگوں کے لیے فدیہ دیا۔ جب آپ کا فدیہ دیا گیا تو آپ کی نجات ممکن ٹھہری۔ اس نے اپنا عہد ہمیشہ کے لیے ٹھہرایا ہے، وہ وعدے کی زمین کا عہد جو آپ کے لیے ٹھہرایا گیا، جس میں آپ ہمیشہ کی زندگی حاصل کریں گے، اسی لیے آپ کا فدیہ دیا گیا۔ اس کا نام قدوس و مہیب ہے، اور وہ وعدہ جو ہے وہ اپنے نام کے ساتھ اس کو منسلک کرتا ہے۔ ہم تھوڑا سا رہ گیا ہے، اگر آپ
10 منٹ اور ہیں اس کے اندر. ہم کلام خدا کے اندر سے دیکھتے ہیں کہ یہوہ خدا ہمیں بتا رہا ہے کہ میرا نام جو ہے میں نے تمہارا فدیہ دیا ہے. میرا نام جو ہے اس عہد کے ساتھ منسلک ہے اور آپ کی نجات اس فدیے کے لیے کے ساتھ ہے جو آپ کے لیے دیا گیا ہے. اور آپ کا فدیہ جو ان سے جب دیا گیا ہے تو آپ پر لازم ہے کہ آپ پھر گناہ کے چنگل میں نہ پھنسیں. جو کنسپٹ ہے کہ once saved is saved forever is a non biblical concept. کہ ایک دفعہ جس کی نجات ہو چکی ہے اب وہ نجات یافتہ ہے. کلام خدا یہ اس کے منافی بتاتا ہے. کلام خدا یہ بتاتا ہے کہ اگر تم نے پھر سے گناہ کیا تو اور کوئی قربانی باقی نہیں جو تمہارے لیے دی جائے گی. وہ کہتا ہے کہ تم نے اس فضل کو بیکار کیا جو تم پر ہوا تھا. ہمارے لیے لازم ہے کہ ہم جو ان سے اس کے نام کی تمجید کریں, اس کے حکموں کو مانیں, تاکہ وہ فدیہ جو اس نے ہمارے لیے دیا تاکہ ہم اس وعدے کی زمین کو حاصل کر سکیں اس کے وارث ٹھہر سکیں. ہم زبور ہی کی کتاب 69 میں آتے ہیں. زبور 69 اور اس کی ہم 29 سے 36 آیت تک پڑھیں گے. لیکن میں تو غریب و غمگین ہوں, آئے خدا تیری نجات مجھے سر بلند کرے. میں گیت گا کر خدا کے نام کی تعریف کروں گا اور شکر گزاری کے ساتھ اس کی تمجید کروں گا. یہ یہوہ کو بیل سے زیادہ پسند ہوگا, بلکہ سینگ اور کھر والے بچڑے سے زیادہ. حلیم اسے دیکھ کر خوش ہوئے ہیں. آئے خدا کے طالبو تمہارے دل زندہ رہیں, کیونکہ یہوہ محتاجوں کی سنتا ہے اور اپنے قیدیوں کو حقیر نہیں جانتا. آسمان اور زمین اس کی تعریف کریں اور سمندر اور جو کچھ ان میں چلتا پھرتا ہے, کیونکہ خدا صہیون کو بچائے گا اور یہودا کے شہروں کو بنائے گا, اور وہ وہاں بسیں گے اور اس کے وارث ہوں گے. اس کے بندوں کی نسل بھی اس کی مالک ہوگی اور اس کے نام سے محبت رکھنے والے اس میں بسیں گے. وعدے کی زمین جو ان سی ہے اس کے نام کے ساتھ اٹیچڈ ہے. اس کے نام سے محبت رکھنے والے اس میں بسیں گے. آپ کو اگر اس کے نام کا علم نہیں ہے آپ اس کی تمجید نہیں کر سکتے. اگر آپ اس کے نام کی تمجید نہیں کرتے تو آپ کا فدیہ جو ان سا جو اس نے دیا ہے وہ آپ کے لیے نہیں ہے. اور اگر آپ کا فدیہ نہیں دیا گیا تو آپ نجات یافتہ نہیں ٹھہرے, اور جب آپ نجات یافتہ نہیں ٹھہرے تو آپ اس ہمیشہ کی زندگی کے تاج کو اور اس وعدے کی زمین کو حاصل نہیں کر سکتے. اس کے بندوں کی نسل بھی اس کی وارث اس کی مالک ہوگی اور اس کے نام سے محبت رکھنے والے اس میں بسیں گے. اور اگر آپ متی رسول کی انجیل میں آئیں جہاں پہ مسیح خود یوں فرماتا ہے, متی رسول کی انجیل 19ویں باب اور اس کی 29ویں آیت, تو مسیح خود یوں فرما رہا ہے
मत्ती रसूल की इंजील 19वां बाब उसकी 29वीं आयत। और जिस किसी ने घरों या भाइयों या बहनों या माँ बाप या माँ या बच्चों या खेतों को मेरे नाम की खातिर छोड़ दिया है, उसको 100 गुना मिलेगा और हमेशा की जिंदगी का वारिस होगा। आपने ज़बूर 69 में पढ़ा, और उसके नाम से मोहब्बत रखने वाले उसमें बसेंगे। किस नाम से मोहब्बत रखने वाले? यहोवा पाक के नाम से मोहब्बत रखने वाले। और मसाया मत्ती रसूल की इंजील 19वें बाब उसके 29वें आयत में बता रहा है कि जिसने घर खेत अपनी हर चीज, मां बाप बहन भाई, अगर एक बेटा उस नाम की हमद नहीं कर रहा और बाप उसको समझाता है और इसके बावजूद वो उसको मानने से इनकार करता है, तो बाप बेटे को नहीं उस वादे की जमीन में लेके जा सकेगा, मां बेटी को नहीं लेके जा सकेगी, बेटा बाप को नहीं, बेटी मां को नहीं, भाई बहन को नहीं, शोहर बीवी को नहीं, बीवी शोहर को नहीं। आप अपने अमाल के जिम्मेदार खुद ठहरेंगे। शर्त यह है कि आप उसके नाम से मोहब्बत रखें। और आप उसके नाम से मोहब्बत कैसे रखेंगे? आई लव यू कहने से आप मोहब्बत का इजहार नहीं करते। लिखा है कि अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर अमल करो। द ओनली कंडीशन, वाहिद हल उस हमेशा की जिंदगी को हासिल करने का है, कलाम खुदा ज़बूर 69 में आपको बता रहा है। मसाया मत्ती रसूल की इंजील 19वें बाब की 29वीं आयत में आपको बता रहा है कि हमेशा की जिंदगी उसके नाम के साथ मुंसलिक है। वादा, हमेशा की जिंदगी दूंगा और वादे की जमीन, ये दोनों कंडीशन, ये एग्रीमेंट जो है उसके नाम के साथ मुंसलिक है। योर इनहेरिटेंस इज बेस्ड अपॉन द सेक्रेड नेम। आप सेक्रेड नेम की प्रस्तिश नहीं करते, आप यहोवा खुदा की प्रस्तिश नहीं करते, ना आपके लिए फिदिया है, ना आपके लिए फिदिया के बायस निजात है, ना वादे की जमीन है, और ना हमेशा की जिंदगी है। कलाम खुदा बहुत वाज़ा है और हम शुक्र करते हैं कि हमें उसके नाम का इल्म हुआ है, हमें उसके नाम का मतलब समझ आया है और हम उसके नाम की तमजीद कर रहे हैं। आज हम इधर ही जो है इसको रोकते हैं, क्योंकि इससे आगे जो है अब कि ये जो फिदिया है, ये जो वादा है, यहोवा खुदा ने वादा किया है, अपना नाम अटैच किया है और कंडीशन उसने ये रखी है कि मेरे नाम की प्रस्तिश करो, मेरे नाम की सताइश करो, मेरे नाम की जो उनसी है, जो मैंने हुक्म दिए हैं उन पर अमल करो। मेरे नाम से मोहब्बत जब आप करेंगे तो इसका मतलब है कि आप उसके हुक्मों को मानेंगे। हम आगे चल के ये देखेंगे कि क्या ये कंडीशंस जो सी हैं ये बनी नो इंसान पूरी कर पाया है या कर पाएगा, क्योंकि अगर ये कंडीशन ही पूरी नहीं है हम कर सकते, हम गुनाह पे गुनाह करते हैं, तो फिर हमारा फिदिया
ختم ہے، ہماری نجات کینسلڈ ہے، اور ہم اس نہ وعدے کی زمین کے وارث ہیں نہ ہمیشہ کی زندگی کا حاصل کر سکتے ہیں۔ ہم نیکسٹ ٹائم میں جو ہے وہ سیکھیں گے اس کو کہ یہ جو ایک ڈائلیما آیا ہے کہ یہوہ خدا نے اپنا نام اٹیچ کر دیا وعدے کے ساتھ، وعدہ اس نے پورا کرنا ہی کرنا ہے کیونکہ وہ اٹل ہے، وہ دائمی ہے، وہ ابدی ہے۔ انسان گناہ کر رہا ہے، انسان اس کنڈیشن کو پورا نہیں کر پا رہا، یہوہ خدا کہتا ہے کہ میں یہ وعدہ ضرور پورا کروں گا، یہ اب کیسے ممکن ہوگا؟ اس کو ہم جو ان سے آئندہ سیکھیں گے۔ ہم یہوہ خدا کا شکر کرتے ہیں کہ وہ ہمیں وہ توفیق دیتا ہے کہ ہم اس کے نام کو سیکھیں، اس کے کلام کو سیکھیں، اور کاش کہ ہم جو ہے اس کے آئین کو ماننے کے لیے اپنی روشوں کو درست کر سکیں۔ یہ ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ کاش کہ تیرے آئین ماننے کے لیے میری روشیں درست ہو جائیں، اور یہ بہت ضروری ہے ہمارے لیے تاکہ ہم جو ہمارا فدیہ دیا گیا ہے ہم نجات یافتہ ٹھہر سکیں، ہم وعدے کی زمین کو حاصل کر سکیں اور ہمیشہ کی زندگی کا تاج پہن سکیں۔ خدا ہم سب کو اس کے نام لینے کی توفیق دے، آمین۔